बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मंजूर हुसैन मलिक, आई स्पेशलिस्ट भावलपुर से बोल रहा हूँ। मैं आज आपको आँखों की एक बीमारी जो कि पर्दे का उखड़ जाना है उसके बारे में बताऊँगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। तो आँखों के पर्दे का उखड़ जाना या रेटिनल डिटैचमेंट क्या होती है, इसकी कितनी किस्में हैं और इसका इलाज कैसे किया जाता है। तो रेटिनल डिटैचमेंट जो है वो आँख के पर्दे का पिछले पर्दे दूसरे पर्दों के साथ जो अटैचमेंट्स हैं उसका वहाँ से उखड़ जाना, इसको कहते हैं रेटिनल डिटैचमेंट। तो आँख के पर्दे क्यों उखड़ते हैं, इसकी क्या वजूहात हैं, तो और इसका क्या इलाज कैसे किया जाता है। तो आँख के पर्दे कई वजूहात से उखड़ते हैं। बाज़ औक़ात ये पर्दे कमज़ोर होते हैं, मसलन हाई मायोपिया में आँख बड़ी होती है और इसके पर्दे थिन होते हैं और इसकी जो पेरिफेरल पार्ट्स हैं पर्दे का, रेटिना का, उसमें ऑलरेडी थिन रेटिना होने की वजह से इसके अंदर ऑलरेडी सुराख पाए जाते हैं, मौजूद होते हैं। तो ये सुराख बाज़ औक़ात बड़े हो जाते हैं। अगर थोड़ी बहुत कुछ छोटी चोट भी लग जाए तो उससे वो जो स्मॉल होल था वो टीयर की शक्ल अख्तियार कर लेता है और वो बड़ा होकर उसमें से फिर विट्रियस का पानी उसमें से रिस कर पीछे चला जाता है और पर्दा उखड़ जाता है। इसके अलावा चोट की वजह से हो सकता है। इसके अलावा आँख के मोतिया के ऑपरेशन के बाद बाज़ औक़ात हम उसमें लेंस नहीं डालते अगर, तो जैसे कि पहले लेंस नहीं डाले जाते थे तो फेकिया में और बाज़ औक़ात इवन सूडोफेकिया में लेंस भी डला हुआ भी है, तो उसमें पर्दे कुछ कमज़ोर हो जाते हैं जिसकी वजह से जो है पर्दे उखड़ जाते हैं और उसमें जो छोटे मोटे ब्रेक्स या होल्स मौजूद होते हैं वो बड़े होकर या उसमें से विट्रियस का पानी रिस कर वो उनकी रेटिना के पीछे चला जाता है और पर्दे को उखेड़ देता है। पर्दे के उखड़ने से फिर उसके बाद ज़ाहिर है कि जब पर्दा उखड़ेगा तो नज़र कम होगी। तो उसकी कुछ इलामात हैं। एक तो पर्दा उखड़ने से पहले हो सकता है कि कोई लाइट फ्लैशेस आएँ, बिजली की चमक की तरह आँख में से चमकदार लाइटें निकलती हैं। एक निशानी तो ये हो सकती है उखड़ने से पहले या उखड़ने के साथ ही। दूसरा ये है कि फ्लोटर्स का आना। फ्लोटर्स इस तरह कि बारिश की कतरों की तरह फ्लोटर्स आएंगे और ज़्यादा होंगे। ये पहले मैं फ्लोटर्स पे एक वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन वो बिनाइन फ्लोटर्स थे, वो ज़रात छोटे और कम होने की वजह से वो बिनाइन होते हैं, ख़तरनाक नहीं होते। लेकिन डिटैचमेंट के साथ या डिटैचमेंट से पहले अगर फ्लोटर्स बहुत ज़्यादा तादाद में आते हैं और बारिश की कतरों की तरह गिरते हैं तो वो फ्लोटर्स ख़तरनाक होते हैं और ये पर्दा उखड़ने का पेश खैमा होते हैं आमतौर पर। तो फ्लोटर्स लाइट फ्लैशेस हो गई और इसके अलावा फिर नज़र के आगे पर्दा का आ जाना, कर्टन, एक पर्दा आगे आ गया नज़र के आगे, जहाँ से पर्दा उखड़ता है तो वो आगे नज़र के एक पर्दा सा आ जाता है। नज़र का वो हिस्सा जो है ना वो बंद हो जाता है और उस तरफ से नज़र आना बंद हो जाता है। और अगर पर्दा इस तरह ज़्यादा उखड़ जाता है तो फिर नज़र बिल्कुल बंद हो जाती है। तो ये उसकी इलामात हैं। तो इस तरह की अगर कोई कंडीशन खुदा न खास्ता पाई जाए चोट की वजह से। अच्छा, इसमें और भी ये है कि फैमिली कुछ हैं, कुछ फैमिलीज़ में ये ज़्यादा डिटैचमेंट ज़्यादा पाई जाती हैं। और इसके अलावा अगर एक आँख में पर्दा पहले उखड़ चुका है किसी वजह से तो दूसरी आँख में भी चांस होता है कि पर्दा उखड़ सकता है। इसलिए दूसरी आँख का भी मुआयना करवाया जाए ताकि खुदा न खास्ता उसके अंदर कोई साइलेंट होल्स हैं या कोई ऐसी चीज़ है तो उनको भी सील करा दिया जाए, फ़ोटो कोगुलेशन के साथ उनको भी बंद कर दिया जाए ताकि वो पर्दा उखड़ने की वजह ना बन सके। तो ये तो है एक डिटैचमेंट की वजह
کی قسم جسے ہم کہتے ہیں ریگمیٹوجینس ریٹینل ڈیٹیچمنٹ. دوسری وجہ ہوتی ہے ٹریکشنل ریٹینل ڈیٹیچمنٹ. ٹریکشنل ڈیٹیچمنٹس جو ہے وہ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے شوگر کے بارے میں بتایا تھا کہ شوگر کے مریضوں میں آنکھوں کے پردے خراب ہو جاتے ہیں, اس کے اندر فائبروویسکولر بینڈز بن جاتے ہیں جو کہ پردے کو اندر کی طرف کھینچتے ہیں اور پردہ ٹریکشن کی وجہ سے اکھڑ جاتا ہے. تو ٹریکشنل ڈیٹیچمنٹس کی وجہ شوگر بھی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ اور بھی کچھ ویسکولر ڈیزیزز ہیں, مثلا ایلز ڈیزیز ہے یا اس طرح کی اور پرولیفریٹو ڈیزیزز کی وجہ سے آنکھ کا پردہ سکڑ جاتا ہے اور وہ اکھڑ سکتا ہے. تو ٹریکشنل ڈیٹیچمنٹس کی بھی اپنی اپنی وجوہات ہیں, تو وہ ہم اس کو ٹریکشن چونکہ ہوتی ہے اس کے اندر پردہ سکڑتا اور اکھڑتا ہے تو اس کو ہم ٹریکشنل ڈیٹیچمنٹس کہتے ہیں. تیسری وجہ جو ہے ڈیٹیچمنٹس کی وہ ہے ایگزوڈیٹو ڈیٹیچمنٹ. اس میں ٹریکشن تو نہیں ہوتی اور پردے میں سوراخ بھی نہیں ہوتے. یہ وجہ ہوتی ہے اس میں پردے کے پیچھے اگر کوئی رسولی ہے یا کوئی انفلیمیشن ہو گئی ہے تو پردے کے پیچھے پانی جمع ہو جاتا ہے. پانی کا جمع ہونے سے پردہ جو ہے ایک بلبلے کی شکل میں آگے کی طرف پش ہوتا ہے اور ڈیٹیچ ہو جاتا ہے. تو اس کو ہم کہتے ہیں ایگزوڈیٹو ڈیٹیچمنٹ. ایگزوڈیٹو ڈیٹیچمنٹس کی کوئی میڈیکل وجوہات بھی ہیں جس میں کچھ ڈیزیزز ہیں, آنکھ کے پردے کی سوزش ہے, اور جو آنکھ کا باہر کا پردہ جو ہے سکلیرا جسے ہم کہتے ہیں اس کی سوزش سے ہو سکتا ہے. آنکھ کے جو باہر کے پردے کے بعد دوسرے نمبر پہ جو پردہ ہوتا ہے یوویل ٹیشو, اس کی سوزش کی وجہ سے بھی یہ ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ پگمنٹ ایپیتھیلیم میں بلسٹر بن جاتے ہیں بعض اوقات, مثلا سینٹرل سیرس ریٹنوپیتھی ہے, اس کی وجہ سے بھی ڈیٹیچمنٹ اس طرح کی ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ آنکھ کے ٹیومرز رسولیاں جو کہ کینسر کی رسولیاں ہوتی ہیں ان کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے. مثلا بچوں میں ریٹینوبلاسٹوما کی میں ویڈیو بھی بنا چکا ہوں پہلے. ریٹینوبلاسٹوما کی وجہ سے بھی پردہ اکھڑ سکتا ہے. اس کے علاوہ میلیگننٹ میلانوما یہ بھی آنکھ کا ایک کینسر ہے جس کی وجہ سے ایگزوڈیٹو ڈیٹیچمنٹس یعنی اس میں ایگزوڈیٹ ہوگا کوئی پس یا اس میں فلوئڈ ہوگا اس کے پیچھے جس کی وجہ سے پردہ آگے کی طرف ڈیٹیچ ہوگا. تو یہ ایگزوڈیٹو ڈیٹیچمنٹس ہیں. ان کی جو طریقہ علاج ہوگا مختلف ہوگا, اور جو ٹریکشنل ہے اس کا مختلف ہے, اور جو ریگمیٹوجینس ہے جس میں سوراخ ہوتے ہیں, سوراخ کی وجہ سے پردہ اکھڑ جاتا ہے, تو ان کا طریقہ علاج ان کی سرجری مختلف ہے. تو ہر ایک کا اپنا اپنا طریقہ ہے. اس کو پہلے ڈائگنوز کیا جاتا ہے, چیک کیا جاتا ہے کہ پردہ کیوں اکھڑا ہے, اور اس کے مطابق اس کا آپریشن یا اس کی سرجری وغیرہ کی جاتی ہے. اگر سمپل ہول وغیرہ کوئی ہیں تو ان کو بغیر آپریشن کے بھی لیزر شوں سے بھی سیل کیا جا سکتا ہے. تو اس طرح کی جو کنڈیشن ہے اس میں صرف کہنے کا جو اہم بات جو بتانے کی ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو اس طرح کا کوئی نظر پہ ایفیکٹ ہوتا ہے تو اس کو فوراً دکھانا چاہیے. اگر پردہ اکھڑ گیا ہے اور اگر اس کو بر وقت ہم اس کا آپریشن کرا لیتے ہیں تو وہ پردہ اٹیچ بھی ہو جاتا ہے اور اس کا جو ریزلٹس ہیں وہ بھی بہترین ہوتے ہیں. اگر پردہ اکھڑ گیا اور بہت دیر کر دی اس کے آپریشن میں, اس کے جوڑنے میں, جڑوانے میں, اور اٹیچمنٹ میں کافی دیر لگا دی تو اس کا رزلٹ اتنا اچھا نہیں ہوتا. آپریشن تو ہو جاتا ہے, نظر بھی بحال ہوتی ہے, لیکن کوئی مزیدار نظر بحال نہیں ہوتی, بہت تھوڑی بہت بحال ہوگی, تو اتنا زیادہ یعنی فائدہ نہیں ہوتا پھر. تو اس طرح یہ چیزیں اگر آپ جانتے ہوں گے اور اس کا بر وقت آپ چیک اپ کرا لیں گے, بر وقت علاج کرائیں گے, تو اس سے نظر بھی بچ سکتی ہے. اور خاص طور پر جو ایسی کنڈیشنز ہیں جیسے میں نے بتایا کہ ڈیٹیچمنٹس ہے, اگر کوئی رسولی کی وجہ سے, کوئی کینسرس ٹیومر کی وجہ سے, تو اس کا بر وقت تشخیص اور بر وقت علاج زندگی کو بھی بچا سکتا ہے.
اس لیے یہ چیزیں بہت اہم ہیں اور ان کا بر وقت علاج ضروری ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ یہ دوسرے لوگوں سے بھی شیئر کریں گے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے استفادہ کر سکیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔